बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास 10 बेटा लेक्चर नंबर 5 चैप्टर नंबर 6 पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात। जी बेटा, इस चैप्टर में हमने खारजा ताल्लुकात यानी पाकिस्तान के दूसरे ममालिक के साथ जो ताल्लुकात हैं उनके बारे में पढ़ रहे हैं। हमने खारजा पॉलिसी के मकासद भी पढ़ लिए थे। इसके अलावा लास्ट लेक्चर में हमने जो है वो पाकिस्तान के इस्लामी कॉन्फ्रेंस की तंजीम के साथ जो ताल्लुक थे उनके रुकन ममालिक के साथ वो भी हमने पढ़ लिए थे। आज बेटा जो हमारा टॉपिक है वो है पाकिस्तान के वस्त एशियाई ममालिक के साथ ताल्लुकात, यानी सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो हैं उनके साथ पाकिस्तान के रिलेशंस कैसे हैं। अब सबसे पहले सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं कौन सी? बेटा ये 6 कंट्रीज हैं, ये 6 आज़ाद रियासतें हैं जिनके नाम हैं अज़रबैजान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, काज़ाकिस्तान और किर्गिस्तान। ये 6 रियासतें हैं जो कि मुत्तहदा रूस से 1991 यानी 1991 में अलहदा हो गई और आज़ाद रियासतों के तौर पर मंजर आम पर आई। जी बेटा, ये रियासतें जो हैं इनके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात इंतहाई गहरे हैं, क्योंकि पाकिस्तान एक तो ये कि पाकिस्तान इनके मामलात में इंतहाई दिलचस्पी रखता है उनको हल करने के लिए। और यहाँ पर काबिल गौर बात ये है कि ये जो ममालिक हैं इनके पास ये मुल्क जो हैं ये सारे के सारे समंदर से बहुत दूर हैं और इनको तजारत के लिए जाहिर सी बात है बहरी रास्ते की ज़रूरत है। तो पाकिस्तान ने इनकी मदद की है कि ये पाकिस्तान का जो बहरी रास्ता है, जो पाकिस्तान का जो समंदर है उसके रास्ते अपनी तजारत जो है वो कर सकते हैं। यहाँ पर बेटा इनके पास जब ये स्टार्ट में जब आज़ाद रियासतों के तौर पर सामने आए तो इनके पास तजारत के लिए ज़र मुबादला ना होने के बराबर था। अब जाहिर सी बात है किसी भी मुल्क को अपना वजूद बरकरार रखने के लिए और अपने मुल्क की तरक्की के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल उसको तजारत का रास्ता जो है वो अपनाना पड़ता है, क्योंकि वो दूसरे मुल्कों के साथ तजारत करेगा जिसकी वजह से उसके ना सिर्फ दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, बल्कि उनके दरमियान तजारत की राह हमवार होगी और इनडायरेक्टली वो मुल्क जो है वो फिर फॉरेन एक्सचेंज यानी ज़र मुबादला कमाएगा और उसके ज़रिए उसके मुल्क को भी तरक्की हासिल होगी। तो यहाँ पर जब उनके पास ज़र मुबादला ना होने के बराबर था, अब कोई भी मुल्क उनके साथ जाहिर सी बात है कि तजारत के लिए तैयार नहीं था, तो यहाँ पर पाकिस्तान ने एक पॉलिसी अपनाई उनके साथ माल के बदले माल तजारत करने की और इस तरह से पाकिस्तान और इन ममालिक के दरमियान एक बहुत ही गहरा जो रिश्ता है वो कायम हुआ। जी बेटा, यहाँ पर पाकिस्तान ने इन ममालिक के साथ यानी इन 6 आज़ाद रियासतों के साथ मुतअद्दिद जो है वो मुआहदात किए ताकि इन ममालिक में सनत को फ़रोग दिया जा सके। तो ये था जो पाकिस्तान के साथ जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं उनके नाम और वो कैसे वजूद में आई उनके बारे में। अब हम वन बाय वन इनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले है अज़रबैजान। जी बेटा, अज़रबैजान के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात जो हैं उनका आगाज़ होता है 1992 में यानी कि 1992 में, और इनके साथ पाकिस्तान ने इलेक्ट्रॉनिक्स के शोबे में एक मुआहदा किया है जो कि 1994 में है। इसके अलावा बेटा पाकिस्तान के जो तलबा हैं वो अज़रबैजान में बहुत बड़ी तादाद में जो है वो ज़ेर तालीम है, उनका तालीमी मयार जो है वो बहुत बेहतरीन है और यहाँ के जो तालिब इल्म हैं उनको वहाँ पर वेलकम किया जाता है और वो मुख्तलिफ शोबों में जो है वो वहाँ से तालीम हासिल कर रहे हैं। उसके बाद बेटा ये ममालिक जो है ना ये ख़ास करके जो मादनी वसाइल हैं उनसे माला माल हैं। किसी मुल्क के पास तेल, गैस, कोयला बहुत ज़्यादा है, किसी मुल्क के पास यूरेनियम बहुत ज़्यादा है, किसी मुल्क के पास बिजली के जो वाफिर जो है वो ज़राए हैं। अब यहाँ पर इसीलिए पाकिस्तान के इन ममालिक के साथ ताल्लुकात का बेहतर होना बहुत ज़रूरी था, इसलिए पाकिस्तान ने हर मुमकिन कोशिश करके इनके साथ अपने ताल्लुकात जो है वो खुशगवार जो है वो इस्तवार किए। यहाँ पर बेटा इनके साथ तेल और गैस के वाफिर ज़खायर हैं इनके पास, तो इसीलिए पाकिस्तान ने इनके साथ तेल की तलाश के लिए एक मुआहदा जो है वो किया है 2001 में। उसके बाद इनके साथ हमारे बहुत सारे जो है वो इनके साथ दिफाई मुआहदे हुए हैं जिसमें इन्होंने पाकिस्तान को असलहा देने की जो है वो बात की है। उसके बाद इनके साथ हमारे तजारती और सकाफती वफूद का तबादला जो है वो होता रहता है, अक्सर जिसे कहते हैं कि कई सालों से जारी है और इसमें जो है वो कमी बेशी आती रहती है, लेकिन ये सिलसिला रुकता नहीं है बल्कि हमेशा चलता रहता है। उसके बाद बेटा हम बात करते हैं उज़्बेकिस्तान की। उज़्बेकिस्तान में नवाज शरीफ और बेनज़ीर ने दौरा किया है। उसके बाद ये मुल्क इस लिहाज से भी बहुत अहमियत का हामिल है तमाम मुसलमानों के लिए, क्योंकि यहाँ पर इमाम बुखारी शरीफ का जो है वो मज़ार है और वो तमाम मुसलमानों के लिए अकीदत जो है मुसलमान उसके लिए रखते हैं।
اب یہاں پر کیونکہ امام بخاری کا مزار جو ہے وہ بہت ہی پرانا تھا، تو اس کی مرمت کے لیے یہاں پر جب نواز شریف نے دورہ کیا تو انہوں نے اس کی مرمت کے لیے $50,000 کا عطیہ دیا۔ اس کے بعد ازبک صدر کا دورہ پاکستان 1992 ہے، 1992 میں ازبک صدر جو ہے وہ پاکستان آئے ہیں اور انہوں نے آ کر مختلف جو پاکستان کے اور ازبکستان کے درمیان جتنے بھی معاہدات ہوئے ہیں ان کے بارے میں بات چیت کی ہے۔ اس میں تیل، گیس، کوئلے سے مالا مال ملک ہے یہ، ظاہر سی بات ہے، تو پاکستان چاہتا ہے کہ یہ جو معدنی وسائل ہیں ان سے پاکستان بھی فائدہ اٹھا سکے، اور گیس پائپ لائن کا معاہدہ ہوا ہے پاکستان اور ازبکستان کے درمیان، اور پاکستان کا دورہ کیا ہے ازبکستان کے صدر نے 2019 میں۔ جی بیٹا یہ تھا ازبکستان کا تعلق جو کہ پاکستان کے ساتھ قائم ہے۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں تاجکستان کی طرف۔ یہ پاکستان کے قریب ترین ملکوں میں ہے، مطلب جو وسطی ایشیائی ممالک کی 6 ریاستیں ہیں ان میں یہ والا جو ملک ہے تاجکستان، یہ پاکستان کے سب سے زیادہ قریب ہے۔ جی بیٹا اس کے صدر کا دورہ پاکستان ہے 1994 میں۔ اس کے بعد بجلی ان کے پاس ضرورت سے زیادہ ہے، بہت زیادہ بجلی وافر مقدار میں موجود ہے، اور پاکستان نے ان سے پن بجلی پلانٹس لگانے کے لیے ان کے ساتھ جو ہے وہ سرمایہ کاری کی ہے، یعنی انویسٹمنٹ کی ہے، تاکہ کیونکہ ان کے پاس بجلی وافر مقدار میں ہے تو یہ پن بجلی کے پلانٹس پاکستان میں لگائیں اور ہمیں جو ہے وہ بجلی فراہم کریں تاکہ ہم بھی اس سے مستفید ہو سکیں۔ اس کے بعد تجارتی وفد کا جو دورہ ہے تاجکستان ہے 2015 میں ہوا ہے، یعنی پاکستان کا ایک تجارتی وفد ہے جو تاجکستان گیا ہے 2015 میں، اور اس کی جو بات تھی، جو زیر بحث جو معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ دونوں ممالک کے درمیان جو تجارتی ٹیکس ہے اس کو کم کرنے کے لیے جو اقدامات ہیں وہ کیے جائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ تجارت کو فروغ دیا جا سکے۔ اس کے بعد بیٹا ہم بات کرتے ہیں ترکمانستان کی۔ دورہ پاکستان ہے ترکمانستان کے صدر کا 1994 میں۔ مختلف شعبوں میں ترقی کے معاہدات پر بات چیت ہوئی ہے، ترقی کے معاہدات آپس میں سائن کیے گئے ہیں۔ اشیاء خوردنی مہیا کرتا ہے پاکستان اس ملک کو، یعنی کہ کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں وہ پاکستان اس ملک کو پرووائڈ کرتا ہے تاکہ اس ملک کی اشیاء خوردنی کی جو کمی ہے اس کو پورا کیا جا سکے۔ اس کے بعد اس ملک کے ساتھ پاکستان نے گیس پائپ لائن منصوبے میں بھی شامل ہے۔ اب یہ جو گیس پائپ لائن منصوبے ہیں اس میں صرف پاکستان شامل نہیں ہے بلکہ ترکمانستان، افغانستان، پاکستان اور بھارت شامل ہے، اور یہ منصوبے جو ہیں یہ 2015 میں ہوئے ہیں، جی 2015 میں یہ منصوبے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں قزاقستان کی۔ یہ وسطی ایشیائی ممالک کا سب سے بڑا ملک ہے رقبے کے لحاظ سے، اور یہاں پر نواز شریف کا دورہ ہے 1990 یعنی 1990 میں۔ اس کے بعد تجارتی فروغ کے معاہدے ہوئے ہیں پاکستان اور قزاقستان کے درمیان میں۔ قزاقستان کے صدر کا دورہ پاکستان ہے جو کہ 1992 میں ہوا ہے۔ سیمنٹ پلانٹ اور صنعتیں لگانے میں پاکستانی معاہدات کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد جناب پاکستانی وزیر اعظم کا دورہ قازقستان ہے 2015 میں۔ تجارتی، توانائی اور تعلیم کے شعبوں میں معاہدات کیے گئے ہیں دونوں ملکوں کے درمیان۔ اس کے بعد فضائی روابط کا فروغ دینے کا یہاں پر بات کی گئی ہے، یعنی دونوں ملکوں کے صدر اور وزیر اعظم کی طرف سے یہ بات کہی گئی ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان جو فضائی روابط ہیں ان کو بہتر بنایا جا سکے، اور اگر فضائی روابط بہتر ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ ٹرانسپورٹیشن زیادہ ہوگی لوگوں کی اور تجارت کی، تو اس سے کیا ہوگا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات اور بہتر ہو جائیں گے۔ پاکستانی اشیاء کے لیے اہم منڈی کی حیثیت رکھتا ہے قزاقستان، یعنی پاکستان میں بننے والی بہت ساری اشیاء جو ہیں وہ قزاقستان میں ان کی بہت بڑی مانگ ہے، اس لیے قزاقستان جو ہے وہ اس کی ایک بہت بڑی منڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ آگے ہم بات کرتے ہیں کرغزستان کی۔ یہ ایک ایسا ملک ہے بیٹا وسطی ایشیائی ممالک میں جس کے پاس یورینیم کے وسیع ذخائر ہیں۔ اب یورینیم ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایٹمی طاقت رکھنے والے ملکوں کی اہم ضرورت ہے، اسی لیے بھی پاکستان کی دلچسپی بہت زیادہ ہے تاکہ وہ اس ملک سے تعلقات اپنے بہتر بنائے اور جو یورینیم کے ذخائر ہیں ان سے پاکستان بھی فائدہ اٹھا سکے۔ یہاں پہ ظاہر ایٹمی ملک کی ضرورت بھی ہے تو اس لیے بھی پاکستان ان کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ بے نظیر کا دورہ کرغزستان ہے جناب، سڑک کے ذریعے تجارتی فروغ دینے کی بات چیت کی گئی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کا دورہ ہے اور یہ جناب یہاں پہ بشکیک اس کا دارالخلافہ ہے کرغزستان کا، وہاں پر ایک تنظیم ہے جس کا نام شنگھائی تنظیم ہے، جس میں جو ہمارے موجودہ وزیر اعظم ہیں یعنی کہ عمران خان صاحب، انہوں نے یہاں پر خطاب کیا تھا اس میں، اور انہوں نے جو بات چیت کی تھی وہ یہی کیا تھا کہ دونوں ممالک کے درمیان تجارت کو فروغ دیا جائے اور غربت کے خاتمے کے لیے کچھ اقدامات اٹھائے جائیں۔ اس کے بعد صدر نے تعلقات جو ہے وہ بڑھانے پر زور دیا ہے۔
جی بیٹا یہ تھے وسطی ایشیائی ممالک اور ان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کیا ہیں اور یہ کیوں پاکستان کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں اور ہمارے لیے بھی کتنے امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ یہ معدنی وسائل سے مالا مال ہیں اور ہمیں بھی ان کی ضرورت ہے۔ تو ان کے درمیان تجارت کا بہتر ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کو آپ نے بہت اچھے طریقے سے اس ٹاپک کو یاد کرنا ہے، اور وہی بات ہے ڈیلی کی اس میں جتنی بھی ڈیٹس ہیں وہ آپ کو ریمائنڈ رہیں گی، آپ ان کو اچھے طریقے سے یاد کریں گے تبھی آپ ان کو لکھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔